نزدیک کے وہ پردہ گلوریا اس نے بات شروع کی تھی جیسے لے زین دوری گالا ہی ہوتا ہے بند اللہ کیا وہ پچھو کر جماعت چھوڑے نہ دل اس نارا دسیا بڑی مولوی صاحب پہ جڑا کوئی ٹھکا بچے اکھلوتا ہی وہ ہی لگا گیا اگر نہ پردہ نہ آج نماز بچے چھوڑ کے لگا سنیوں نے بھی کی تھی اور دسیا بھی یہ دیتے دھوڑتا ہی کیڑے مسئلے دا حال کھلوتا کرے تھا اگلی مندر قرآن موجود ہے یا رسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ میں نے کر کے تیری کوئی آدھی کی ہے صدیق مولوی کو کرا تیری کوئی میری سمجھ جائے مریو کوئی پڑے صدیق نے تو بات کی تو ان پتہ تے لگ گیا اللہ کہے اے رسول تبلیغ کر پہنچا جڑا رب دی طرف تیرے تے نازل ہو چکا ہے اگر تے ایک کام نہ کیتا تے میری کوئی رسالت دا کوئی کام ہی نہیں کیتا